नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। फीस बाज अदायगी से मुतालिक पेश की गई तहरीक इल्तिवा पर मौक़िफ़ वाज़ेह करने का मुतालबा करते हुए कांग्रेस का ऐवान से वॉकआउट। एक लाख 12,000 सरकारी जायदादों पर तकर्रुरात किए जाएंगे। असम्बली में वज़ीर आला का ऐलान। अपोजिशन से तामीरी रोल अदा करने का मुतालबा। हरितहारम प्रोग्राम के लिए मुशावरती कमेटी तश्कील देने मजलिस का मुतालबा। जंगलाती अराज़ी के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर। कांस्टेबल्स की 3,897 जायदादों पर तकर्रुरात को रियासती हुकूमत की मंजूरी। एलामिये की जल्द इजराई। और मंगलहाट के गंगाबौली इलाके में पुलिस चेकिंग के दौरान 10 किलो गांजा जब्त। 3 अफराद पुलिस तहवील में। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। कांग्रेस पार्टी ने पीर के दिन ऐवान असम्बली में पेश की गई तहरीक इल्तिवा पर हुकूमत का मौक़िफ़ वाज़ेह करने के मुतालबे को नज़रअंदाज करने ऐवान से वॉकआउट किया। इजलास के आगाज़ पर जब वक़्फ़े सवालात का आगाज़ हुआ, अपोजिशन लीडर जाना रेड्डी ने मदाखलत करते हुए कहा कि तलबा की फीस बाज अदायगी पर पेश की गई तहरीक के इल्तिवा पर हुकूमत से मौक़िफ़ वाज़ेह करने का मुतालबा किया गया। इस पर डिप्टी स्पीकर पद्मा देवेंद्र रेड्डी और असम्बली उमूर के वजीर हरीश राव ने कहा कि BSc में लिए गए फैसले के मुताबिक वक्फे सवालात के बाद ही इस पर फैसला लिया जाएगा। इस पर कायदे अपोजिशन जाना रेड्डी ने कहा कि हुकूमत क्या करना चाहती है, इसका खुलासा जरूरी है, हम वॉकआउट करेंगे। इस पर हरीश राव ने कहा कि कांग्रेस पार्टी अगर मुबाहिस में हिस्सा लेना नहीं चाहती और बाहर जाना चाहती है तो चली जाए। डिप्टी स्पीकर ने भी कहा कि वक्फे सवालात के बाद इस पर बात की जाए। इस दौरान जाना रेड्डी ने माइक देने का मुतालबा किया। जब उन्हें माइक नहीं दिया गया तो कांग्रेस अरकान के साथ वो ऐवान से बाहर चले गए। मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने ऐवान से अपोजिशन कांग्रेस के वॉकआउट को माने खैज करार दिया। ऐवान असम्बली में अकबर ओवैसी ने कहा कि कायदे अपोजिशन ऐवान को गुमराह कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जब तेलंगाना असम्बली का पहला इजलास हुआ था तब तमाम जमातों ने फैसला किया था कि तहरीक के इल्तिवा को वक्फे सवालात के बाद शामिल किया जाए। कांग्रेस ने भी इससे इत्तेफाक किया, लेकिन अब इस इजलास में कांग्रेस अपने साबिक़ा मौक़िफ़ से इन्हिराफ कर रही है। Madam Deputy Speaker, I would like to come on record and say that Honorable, the reason is that about adjournment motion, it is not in this session. When the Telangana State Legislative Assembly's first session was held, that time itself, by all political parties, it was decided the adjournment motion would be taken up after the question hour. Yes. They cannot keep on changing their stand in every session. All the political parties unanimously took a decision that we want the question hour, and at that time Congress also agreed. Did they protest on this adjournment motion to be taken up at the first thing whenever the House commences in the last session? No, madam, they never protested on it in the last session also. This session they want to change a stand. It is their confusion. He is misleading, he is saying wrong. So I want to correct the records, and I want you also to correct the records, madam. Okay, it is not that we have taken this decision in this session. When the first session of Telangana State was there, that time it was decided, some few rules and regulations were discussed and decided in that this was also there. Thank you. वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने अपोजिशन को मशवरा दिया है कि सियासी फ़ायदा हासिल करने के लिए पुराने सियासी हरबे बंद करें। शॉर्टकट रास्तों के जरिए सियासी फ़ायदा उठाने के बजाय ऐवान असम्बली में तामीरी रोल अदा करें। वक्फ़े सवालात के दौरान कांग्रेस रुकन असम्बली संपत कुमार की तरफ से TSPSC में बेकायदियों
اور صدرنشین کو نشانہ بنانے پر وزیر اعلیٰ نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ ٹی ایس پی ایس سی کے صدرنشین کی قابلیت کی وجہ سے انہیں یو پی ایس سی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا صدرنشین بنایا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ حکومت 1,12,000 سرکاری جائیدادوں پر تقررات کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ بیرونی ممالک میں تعلیم کے لیے 20 لاکھ روپے کی اسکیم ملک بھر میں کسی بھی ریاست میں نہیں ہے۔ اس اسکیم کے ذریعے پچھڑے طبقات کو بیرونی ممالک میں تعلیم فراہم کی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے ریاستی وزیر ٹی ناگیشور راؤ نے گروپ 2 امتحان کے دوبارہ انعقاد کے کانگریس کے مطالبے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ٹی ایس پی ایس سی میں کسی بھی قسم کی بے قاعدگیاں نہیں ہوئی ہیں۔ گروپ 2 کے امتحان میں بے قاعدگیاں ہونے کا عدالت میں مقدمہ زیر دورہ ہیں۔ حکومت اس چیلنج کو قبول کرتے ہوئے تمام تفصیلات عدالت کے سامنے رکھے گی۔ عدالت کے فیصلے کے بعد نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ ایک اور سوال پر امارات و شوارے کے وزیر نے بتایا کہ 1,165 کروڑ روپے کے مصارف سے مختلف شہروں میں 4 رنگ روڈ تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ ڈی پی آر رپورٹ آنے کے بعد اراضی حصول کی تفصیلات بتائی جائیں گی۔ مجلس کے فلور لیڈر اکبر الدین اویسی نے ہریتا ہارم پروگرام کے لیے مشاورتی کمیٹی تشکیل دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ مجلس کے فلور لیڈر نے جنگلاتی اراضی کے تحفظ پر زور دیا۔ تلنگانہ اسمبلی میں حکومت کے ہریتا ہارم پروگرام سے متعلق مباحث میں حصہ لیتے ہوئے اکبر اویسی نے کہا کہ آج جنگلات میں شیروں کی تعداد کم ہو چکی ہے، شیروں کو مارا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جنگلات میں بمبوز نہیں ہے، جس کی وجہ سے شیر جنگلات سے جا رہے ہیں، درختوں کو کاٹا جا رہا ہے۔ قائد مجلس نے کہا کہ جنگلاتی علاقہ بھی کم ہوتا جا رہا ہے، اس پر حکومت کو غور کرنا چاہیے۔ اکبر اویسی نے کہا کہ ماحولیات کی بات کی جاتی ہے، لیکن جنگلاتی زندگی کے تحفظ پر بھی توجہ دی جانی چاہیے۔ قائد مجلس نے حیدرآباد کے زو پارک میں میرالم تالاب سے پانی کے داخل ہونے کا مسئلہ اٹھاتے ہوئے کہا کہ میرالم تالاب کے پانی کے زو میں داخل ہونے سے درختوں کو نقصان ہو رہا ہے اور جانوروں کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ اکبر اویسی نے کے بی آر پارک کے پاس فلائی اوور کی تعمیر کے لیے درختوں کی کٹوائی پر بھی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جو تنظیمیں اس سلسلے میں احتجاج کر رہی ہیں انہیں طلب کرتے ہوئے بات کی جانی چاہیے۔ According to official statistics, once upon a time, out of the forest area in Telangana, dense forest covered 25% and modest forest covered 50%, and the remaining 25% of forest land constituted trees and small bushes. Over the last few decades, the dense forest land in Telangana has dwindled and only 1% of the total forest covers, whereas 29% are general forest. Madam Deputy Speaker, as per the official statistics, the target for planting of trees was 38.63 crores in the year 2015 and 16, and the target was raised to 40 crore trees in each 2016 and 17 and 17 and 18. That is total target of 118.63 crores in 3 years. The achievement was, however, planting of 76.32 crore trees, which works out to 64% of overall target for 3 years. I would like to bring to your kind notices that Haritaram program, right from Panchayat level, collectorate office, revenue officials, all of them should participate in that. But what is happening? The forest department has been given the responsibility for this. In this process, the forest department officials, instead of protecting the forest, they are busy in this work. And we are losing the forest cover in that area, madam. I'll give the details when I go ahead. We are, because of losing the forest and the green cover, madam, we had in Telangana, ہمارے پاس تلنگانہ میں شیر دکھائی دیتے تھے. آج شیر چلے گئے ہماری ریاست سے اور شیروں کو مارا جا رہا ہے. شیر کیوں چلے گئے؟ Because we are losing bamboos from the forest, madam. Bamboos are being lost in the forest. بیمبوز نہیں ہے، شیر کے لیے بیمبوز ہونا ہے اور اس کو کاٹا جا رہا ہے، جھاڑوں کو کاٹا جا رہا ہے، اور ہم اپنے فارسٹ ایریا کو ایک وائلڈ سینچریز بھی ہمارے پاس اتنے تھے میڈم، آج وہ لیپرڈز تھے، ٹائیگرز تھے، آج وہ پوچنگ ہو رہی ہے، فارسٹ کم ہو رہا ہے. اس کے اوپر بھی ہم کو غور کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کس طریقے سے ہم ہمارے وائلڈ لائف کو بھی پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. صرف گرین کور
ہم بات کرتے ہیں تو صرف انوائرمنٹ کی, گلوبل وارمنگ کی, ڈیفیشٹ ان رین فال کی بات کر رہے ہیں, لیکن وی آر ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ پروٹیکٹنگ دا وائلڈ لائف آلسو. وی شوڈ آلسو پروٹیکٹ دا وائلڈ لائف تھرو دس ہریتارم پروگرام میڈم. اور اس کے ساتھ میں before concluding madam I would just like to bring 3 or 4 points madam. اور وہ points یہ ہے کہ ایک تو میں یہ کہوں گا کہ یہ ہمارے پاس نہرو زولوجیکل پارک ہے میڈم, یہاں پر زو ہے حیدرآباد میں, میرالم تالاب کا پورا پانی زو میں آ جا رہا ہے, جتنے جھاڑ ہیں پرانے وہ ختم ہو جا رہے ہیں اور جانور پریشان ہیں. اس زولوجیکل پارک کو کس طریقے سے ہم کر سکتے ہیں اس کے اوپر غور کرنا چاہیے. اور there are 2 tiger reserve and 7 sanctuaries and 3 national parks in Telangana state covering about 6 lakhs hectares. اس کو کس طریقے سے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں, اس پروگرام میں اس کو بھی شامل کرنا چاہیے میڈم. After the formation of Telangana there is only one zoo میڈم. زو کے بارے میں آپ سے بولا ہوں, نظام سرکار نے بنایا تھا اور ہمارے اسمبلی کے بازو پبلک گارڈنز ہیں میڈم. پبلک گارڈنز بھی فیمس تھا, آج پبلک گارڈن بھی نیگلیکٹ ہو رہا ہے. تو اس کے اوپر بھی میں حکومت کو توجہ چاہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ وہ بھی, کیونکہ یہ پورا چاہے زو ہونے دیجئے یا پبلک گارڈنز ہونے دیجئے, یہ 150 ہیکٹرز کے اوپر ہے, اتنا بڑا, اور اس کے بازو زو کے بازو میرالم تالاب بھی ہے میڈم. وہ تالاب پر بھی وہاں پر بھی کچھ کر سکتے ہیں, وہ پروگرام بھی نیگلیکٹ ہو رہا ہے میڈم. تو میں امید کرتا ہوں کہ اس تعلق سے بھی غور کریں گے. And when I come to the twin cities of Hyderabad, Secunderabad, the GHMC has taken up Haritaram program on a large scale, but the survival rate of plant is very low, madam. Madam, also in a classic case of one wing of government working at, we have instances where the DISCOM, Transco, RNB, abhi meri colleague bhi boli hai madam, wo bhi ke roads banate waqt hum dekhte hain madam कि what we see is that कि this الیکٹریسٹی ڈپارٹمنٹ آ کر پورے جھاڑوں کو کاٹ دیتے ہیں اور اتنے برس کے بعد جھاڑ اگتا ہے, آنے کے بعد اس کو بالکل ہی بے دردی کے ساتھ ختم کر دیا جاتا ہے. اینڈ میں کنکلوڈ کرنے سے پہلے میڈم ون امپورٹنٹ ایشو میں حکومت کی جانب توجہ کرانا چاہتا ہوں کہ بنجارہ ہلز میں اور یہ جوبلی ہلز کے پاس چیرین پیلس کا جو پارک ہے, جس کو بعد میں KBR پارک کا نام دیا گیا تھا, وہاں پر واکرز ایسوسی ایشن, وہاں پر دوسرے جو انوائرمنٹ پروٹیکشن کے جو NGOs ہیں, ان سارے لوگوں نے احتجاج کیا اور کہا کہ GHMC کا جو روڈ آ رہی ہے, فلائی اوور آ رہا ہے, اتنے جھاڑوں کو کاٹ کر اس کو نہیں کرنے کی بات کی گئی. ایک طرف ہم جھاڑ بو رہے ہیں, پیدا کر رہے ہیں, اور دوسری طرف جھاڑوں کو کاٹ رہے ہیں. یہ صحیح نہیں ہے. میں چیف منسٹر صاحب سے اس ڈسکشن میں یہ اپارچونٹی لیتے ہوئے کہوں گا کہ آپ وہ سارے NGOs جو احتجاج کر رہے ہیں ان کو بلا کر ان سے بھی بات کرائیے. تو I would like to know, یہ جو 3000 نرسریز کی بات کر رہے ہیں, اس میں پرائیویٹ نرسریز کتنے ہیں, گورنمنٹ نرسریز کتنے ہیں؟ آپ نے پرچیز کیا ہے تو پرائیویٹ نرسریز سے کتنا پرچیز کیا ہے اور گورنمنٹ نرسریز سے کتنا پرچیز کیا ہے؟ اور یہ پبلک فنکشنز اینڈ آلسو پلاسٹک ٹری گارڈز were given میڈم. وہ پلاسٹک ٹری گارڈز کا فیٹ کیا ہوا, کہاں ہے وہ پلاسٹک ٹری گارڈز؟ یہ سارے ایکسپینڈیچرز, یہ ساری تفصیلات اگر دیں گے اور تو میں ممنون رہوں گا. کانگریس رکن اسمبلی DK ارونا نے مباحث میں حصہ لیتے ہوئے کہا کہ ہریتہارم پروگرام مذاق بن چکا ہے, وزیر اعلیٰ کے لگائے گئے پودے تک سوکھ چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ مقاصد ہونے سے پروگرام کامیاب نہیں ہوتا, اس کے لیے منظم حکمت عملی کی ضرورت ہوتی ہے. حیدرآباد میں بیٹھ کر صرف اعلانات کرنے سے اس طرح کے پروگرام کامیاب نہیں ہوتے. انہوں نے بتایا کہ وزیر صبح میں پودا لگاتے ہیں, دوپہر میں بکری پودا کھا جاتی ہے اور وزیر زراعت رات میں اسی بکری کو کاٹ کر کھا جاتے ہیں. اس پروگرام کے تحت 230 کروڑ پودے لگانے کا جو نشان رکھا گیا ہے وہ پورا ہوتا دکھائی نہیں دیتا. DK ارونا نے اس پروگرام پر خرچ کی جانے والی رقم اور کارکردگی کا جائزہ لینے کے لیے پاور کمیٹی تشکیل دینے کا مطالبہ کیا. BJP رکن اسمبلی رام چندر ریڈی نے ہریتہارم پروگرام میں پائے جانے والے نقائص پر روشنی ڈالتے ہوئے پاور کمیٹی تشکیل دینے کا مطالبہ کیا. تلگودیشم کے R کرشنیا, CPM کی راجیا نے بھی مباحث میں حصہ لیا.
वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि रियासत में एक इंच जंगलाती अराजी पर भी कब्जा होने नहीं दिया जाएगा। मुख्तसर मुबाहिस का जवाब देते हुए वज़ीर आला ने कहा कि कबायलियों के नाम जितनी अराजी पर कब्जा हुआ है उसका जायजा लेने के लिए हाउस कमेटी तश्कील दी जाएगी। कबायलियों के नाम पर जंगलात को काटने नहीं दिया जाएगा। वज़ीर आला ने हरिता हारम प्रोग्राम पर अपोजिशन के सवालात का जवाब देते हुए कहा कि 230 करोड़ पौधों की शजरकारी के फैसले के लिए बहुत बड़ा दिल होना चाहिए। ये प्रोग्राम ऐसे ही शुरू नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम पर खर्च की जाने वाली रकम का हिसाब दिया जाएगा। इस प्रोग्राम के लिए 1307 करोड़ नरेगा स्कीम से लिए जा रहे हैं। 304 करोड़ रुपए मरकज के कैंपा फंड से लिए जा रहे हैं। 396 करोड़ रियासती हुकूमत खर्च कर रही है। वज़ीर आला ने कहा कि कांग्रेस के दौर में जंगलात को नज़रअंदाज किया गया था और जंगलाती इलाकों की अराजी को भी तकसीम किया गया। वज़ीर आला ने बताया कि तेलंगाना में 24% जंगलाती इलाका सिर्फ कागज़ पर मौजूद है। ज़मीनी हकीकत यह है कि अराजी मौजूद नहीं है। उन्होंने बताया कि हरिता हारम प्रोग्राम से मुताल्लिक़ अपनी सोच बदलनी चाहिए। अगर इसे नज़रअंदाज किया गया तो आने वाले सालों में दर्जे हरारत 50 डिग्री तक पहुँच जाएगा। KCR ने बताया कि HMDA और GHMC इलाके में 10 करोड़ पौधों का निशाना रखा गया है। उन्होंने कहा कि माहौलियात का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए जंगलात की अहमियत को समझा जाए। मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने फिर एक बार मुशावरती कमेटी तश्कील देने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि GHMC हुदूद में मकानात और अपार्टमेंट्स में शजरकारी को लाजमी करार दिया जाए। मोहतरमा डिप्टी स्पीकर साहिबा, मैंने अपनी तकरीर में 2 से 3 मुतालबात किए थे, फिर से मैं दोहराना चाहता हूं क्योंकि मुझे कोई जवाब चीफ मिनिस्टर साहब की जानिब से नहीं मिला। एक, ये अपॉइंट एन एडवाइजरी कमेटी फॉर हरिता हरम, जो आप एक जियो निकाल के कई मुख्तलिफ महकमे जात के लोगों को इसमें लाए। मैं ये कह रहा हूं कि आप जो NGOs हैं, जो ये एनवायरमेंटलिस्ट हैं, इसमें एकोलॉजिस्ट हैं और सोशोलॉजिस्ट हैं, ऐसे लोगों की एक कमेटी अगर बनाएंगे तो उससे काफी आपको फायदा भी होगा, उनकी रहनुमाई भी मिलेगी। एंड वन सेकेंड थिंग विच आई वांट टू मेक टू योरसेल्फ, मैडम ऑनरेबल डिप्टी स्पीकर, प्रीवियसली we used to have forest and environment wildlife committee in the legislative assembly में, तो वो भी कमेटी अगर आप हरिता हरम, फॉरेस्ट और इसके ताल्लुक से अगर आप एक कमेटी रखेंगे तो मैं समझता हूं कि काफी फायदा होगा मैडम। एंड लास्टली मैं आई वुड आल्सो रिक्वेस्ट द गवर्नमेंट टू इन्वॉल्व all society and also encourage the house owners and apartment owners to take up the Harita Haram program by planting the saplings in their premises and ensuring they grow into flower or fruit bearing trees. जिस तरीके से हम ये पानी की सतह जो जमीन में नीचे हो गई है, वाटर हार्वेस्टिंग का जो कंपलसरी जो GHMC के जरिए करते हैं हम, तो इसको भी इस तरीके से इसमें इंक्लूड कर सकते हैं क्योंकि शहर हैदराबाद में काफी पोल्यूशन हो रहा है और बहुत अच्छा प्रोग्राम है जिसका हमने खैर मुकदम किया। उम्मीद करता हूं कि इन 3 मसाइल को मैंने उठाया, चीफ मिनिस्टर साहब इस पे कुछ मौसर जवाब देंगे। वज़ीर आला ने अकबर ओवैसी के मुतालबे पर गौर करने का तयक़ुन दिया। उन्होंने कहा कि हैदराबाद के अरकान के साथ इजलास तलब करते हुए जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आला ने बताया कि GHMC में ग्रीन बजट रखते हुए सरसब्जी व शादाबी में इजाफे के लिए काम किए जाएंगे। Akbar Garji plan, it's a good advice, definitely. In the condition today, what we are facing today is very grave. Situation is very grave. So there is a need to enroll all the environmentalists, intellectuals, NGOs, whosoever are concerned with these matters. Government will certainly look into that matter. उसके अलावा आपको हैदराबाद के घरों में जो मतलब फल के झाड़ दे के encourage कर सकते हैं, उसका भी आपने सुझाव दिया है। GHMC जब बुलाएंगे मीटिंग तो आप भी शहर हैदराबाद से ताल्लुक रखते हैं, उसमें शामिल हो जाइए, जरूर उसको भी मुकम्मल तौर पर करने का कोशिश कीजिए। सरकार का पूरा साथ इसके साथ होगा। मजलिस के रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने रियासत और शहर में शराब की दुकानात की बढ़ती तादाद और क़वायद की खिलाफ वर्जी पर हुकूमत को तवज्जो दिलाई। वक्फ़े सिफर के दौरान जाफर हुसैन मेराज ने कहा कि मसाजिद और मनादिर की परवाह किए बगैर रिहायशी इलाकों में शराब की दुकानें खोली जा रही हैं, जिससे अवाम बिलखुसूस ख़वातीन को मुश्किलात पेश आ रही हैं। उन्होंने कहा कि कमर्शियल इलाकों में शराब की दुकानात की इजाज़त दी जानी चाहिए, लेकिन रिहायशी इलाकों में शराब की दुकानात को इजाज़त नहीं देनी चाहिए।
نہ صرف شہر میں بلکہ پورا تلنگانہ اسٹیٹ کے اندر آج کل وائن شاپ زیادہ کھولے جا رہے ہیں میڈم. وہ وائن شاپ کے لیے جیسا مادنا پیٹ یاقوت پورا ایریا میں میڈم کوئی چیز نہیں دیکھ رہے, نہ مسجد دیکھ رہے, نہ مندر دیکھ رہے, نہ چرچ, نہ ہاسپٹل, نہ اسکول, نہ کالج. وہاں پہ لوکیلٹی کے اندر کھول رہے ہیں جس میں مادنا پیٹ ہے میڈم, شنکیشور بازار ہے سعید آباد میں, بیگم بازار کے بازو میں 2 مسجد 1 مندر ہے میڈم 100 میٹر کے اندر. وہاں پہ بھی ہے نوبل جنکشن جو ملا پلی میں آتا ہے, شالی بنڈا, فلک نما, جیا گوڑا, گرکا پلی اور پرانا پل, ایسے کافی ایریا میں. ان سب کے علاوہ میرا ایک سوال ہے میڈم کہ 100 میٹر کے اندر مسجد مندر کوئی بھی ریلیجیس پلیس رہے یا اسکول رہے تو نہیں دیتے پرمیشن, اس کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ ایسا اسٹائل میں پرمیشن دے رہے ہیں. ایک اور چیز میڈم میں منسٹر صاحب سے یہ کہنا چاہتا ہوں, فرض کریے کوئی سینسیٹیو ایریا ہے جہاں پہ کریمنل وائلنس ہونے کا ڈر ہے, وہاں پہ اگر وائن شاپ دیں گے تو ایک بہت بڑا جھگڑا ہوگا میڈم. تو میری منسٹر صاحب سے اور یہ حکومت سے خواہش ہے کہ وائن شاپوں کو لوکیلٹی کے اندر مت کھولیے میڈم, کمرشل پلیسز پہ کھولیے جہاں پر ایزی لے سکتے. تو اس کے لیے میں آپ کے ذریعے سے منسٹر صاحب سے خواہش کرتا ہوں وائن شاپ پہ ضرور ایکشن لیجئے میڈم. کانگریس کی رکن اسمبلی گیتا ریڈی نے کہا کہ گڈگی دیہات میں برقی شوق لگنے سے نہیں بلکہ برقی بل کا شوق رکھنے سے خلق پر حملے کے باعث ایک شخص فوت ہو گیا. انہوں نے بتایا کہ جھونپڑی میں رہنے والے مزدور پیشہ شخص کو جب جھونپڑی کا برقی بل 1,05,000 روپے تھما گیا تو پریشان ہو گیا. اس سلسلے میں اس نے مقامی سطح پر نمائندگی کی, اس کے باوجود بھی کوئی کارروائی نہیں کی گئی. رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے شہر بالخصوص ملک پیٹ حلقے میں مچھروں کی کثرت پر قابو پانے کے لیے مؤثر اقدامات کا مطالبہ کیا. وقفہ سفر کے دوران احمد بلالہ نے اسمبلی میں کہا کہ شہر کے ہر گلی میں وبائی مرض سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں. مجلس کے رکن اسمبلی نے عظیم تر بلدیہ حیدرآباد اور شعبہ صحت سے سلم علاقوں میں طبی کیمپس قائم کرنے کا مطالبہ کیا. کی نوٹس میں چیز لے کر آنا چاہ رہا ہوں, اور جہاں تک ملک پیٹ کانسٹیٹنسی ہے پوری کی پوری کانسٹیٹنسی موسیٰ ندی کو لگ کے ہے جس کی وجہ سے سب سے زیادہ ملک پیٹ کانسٹیٹنسی متاثر ہے. آج حیدرآباد کے اندر آپ کوئی گھر ایسا نہیں ہے جہاں پر وائرل بیماری کی وجہ سے کوئی نہ کوئی متاثر نہیں ہے. تو میری آپ کے ذریعے حکومت سے تجویز ہے کہ اس کے اوپر صحیح اقدامات کرے, مچھروں کی بڑھتی تعداد کے اوپر اس کو کس طریقے سے کنٹرول کیا جائے, اور GHMC اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ مل کر جنگی پیمانوں کے اوپر ہر محلوں میں اور سلمز کے اندر ہیلتھ کیمپس اگر سے قائم کرے تو جس کی وجہ سے عوام کو راحت ملے گی. بہت زیادہ برا حال ہے مچھروں کی وجہ سے اور وائرل ڈیزیز کی وجہ سے, تو اس کے اوپر حکومت کو نوٹ لیتے ہوئے اس کے اوپر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کے ذریعے حکومت کی نوٹس میں لانا چاہتا ہوں. بی جے پی کے رکن اسمبلی NVS پربھاکر نے اوپل بس ٹرمینل کی ترقی کا مسئلہ اٹھاتے ہوئے فوراً اجلاس طلب کرتے ہوئے مسئلے کی یکسوئی کا مطالبہ کیا. بی جے پی رکن اسمبلی نے شہر میں بس شیلٹرز کا بھی مسئلہ اٹھایا. انہوں نے کہا کہ میونسپل کارپوریشن میں بدعنوانیاں ہو رہی ہیں, کام منظور ہو رہے ہیں, فنڈز بھی جاری کیے جا رہے ہیں, لیکن کام نہیں ہو رہے ہیں. پیر کے دن ایوان اسمبلی تو چل رہی تھی لیکن وقت بتانے والی گھڑی تھمی ہوئی نظر آئی. ایوان اسمبلی میں نصب کی گئی گھڑی بند دیکھی گئی. ایوان کی کارروائی کے آغاز کے بعد ایوان کی گھڑی میں 9:48 دکھائی دیے. جب اجلاس کو وقفے کے لیے ملتوی کیا گیا تو گھڑی کے وقت کو بھی درست کیا گیا اور ایوان کے ساتھ گھڑی بھی چلنے لگی. ریاستی حکومت نے 3,897 کانسٹیبلز کی جائیدادوں پر تقررات کو منظوری دیتے ہوئے احکام جاری کیے ہیں. احکام کے مطابق 3,897 جائیدادوں کے من جملہ 907 سول کانسٹیبل اور آرمڈ ریزرو کانسٹیبل کی 2,990 جائیدادیں شامل ہیں. ان جائیدادوں پر تقررات کے لیے پولیس ریکروٹمنٹ بورڈ جلد اعلامیہ جاری کرے گا. مرکزی وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے حیدرآباد کی نیشنل پولیس اکیڈمی میں 136 IPS عہدیداروں کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں حصہ لیا. دسمبر 2016 سے 45 ہفتوں کے لیے یہ تربیتی پروگرام منعقد ہوا تھا. اس سے پہلے وزیر داخلہ نے اکیڈمی میں قائم سردار ولبھ بھائی پٹیل کے مجسمے پر پھول ڈالے اور پریڈ کی سلامی لی. اپنے خطاب میں وزیر داخلہ نے انٹرنیٹ کے ذریعے دہشت گردوں کی سرگرمیوں کا ذکر کیا. انہوں نے نئے پولیس عہدیداروں کو بھی مبارکباد دیتے ہوئے فرض شناسی کے ساتھ خدمات انجام دینے کا مشورہ دیا. راجناتھ سنگھ نے کہا کہ ملک کی پولیس پر انہیں بھروسہ ہے کہ وہ ہر طرح کے حالات کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں. وزیر داخلہ نے کہا کہ آئندہ 5 سالوں میں ہمیں ملک سے عسکریت پسندی اور دہشت گردی کو ختم کرنا چاہیے.
तेलुगु देशम पार्टी छोड़ने वाले रेवंत रेड्डी ने कांग्रेस में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। हैदराबाद में अपनी खामगाह पर मुनक्किदा इजलास में उत्तम कुमार रेड्डी की मौजूदगी में पार्टी में शामिल होने का उन्होंने ऐलान किया। इस मौके पर रेवंत रेड्डी ने कहा कि वो उनकी रियासत को मफादात अजीज हैं, इसलिए कि केसीआर के खिलाफ जदोजहद करने के मकसद से ही वो कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। रियासत की तकसीम के वक्त आंध्रा कायदीन एक हो सकते हैं तो रियासत के लिए तेलंगाना कायदीन क्यों एक नहीं हो सकते। रेवंत रेड्डी ने वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव पर तनकीद करते हुए कहा कि हज़ारों जानों की कुर्बानी के बाद हासिल होने वाली तेलंगाना के अवाम को केसीआर ने धोखा दिया है। अवाम से किए गए किसी भी वादे को केसीआर ने पूरा नहीं किया। केसीआर अपोजिशन का गला घोंट रहे हैं। अब केसीआर का ये खेल नहीं चलेगा। रेवंत रेड्डी ने कहा कि सियासत में कभी 2 और 2 4 नहीं होते। चंद कायदीन को पार्टी में शामिल करके केसीआर 4 करोड़ अवाम की तायद हासिल नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि केसीआर के खानदान के 4 अफराद एक तरफ और दूसरी तरफ तेलंगाना के 4 करोड़ अवाम हैं जो केसीआर को सबक सिखाएंगे। इस मौके पर उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि रेवंत रेड्डी मंगल के दिन राहुल गांधी की मौजूदगी में कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार करेंगे। मलकपेट असम्बली हल्के में मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से करवाए जा रहे तरक्याती इक़दामात, अवामी मसाइल और शिकायत का जायजा लेने के लिए किया जा रहा प्रोग्राम गुफ्तगू हलीम के साथ बलदी हल्के छावनी में मुनक़िद हुआ। रुकन असम्बली अहमद बलाला और रुकन बलदिया मुर्तज़ा अली के अलावा मुतालिका मजलिसी ज़िम्मेदारों, इब्तदाई सदूर मोतमदीन ने इस इजलास में शिरकत की। मुर्तज़ा अली ने कामों की तफसीलात बताईं। अहमद बलाला ने मजलिसी ज़िम्मेदारों को मशवरा दिया कि वो अहदेदारों और अवामी नुमाइंदों से राब्ते में रहें और मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से करवाए जा रहे तरक्याती इक़दामात तेज़ रफ्तारी के साथ पाए तकमील को पहुँचें। मुमताज़ कॉलेज के प्लेग्राउंड में क्रिकेट खेलने के दौरान नौजवानों में लड़ाई झगड़े की इत्तला पर रुकन असम्बली अहमद बलाला ने मुमताज़ कॉलेज का दौरा किया और नौजवानों को डिसिप्लिन के साथ खेलने और झगड़ों से गुरेज करने का मशवरा दिया। महकमे औज़ान और पैमानाजात की टीम ने मासर टैंक में वाक़ होटल पर धावा करते हुए पीने के पानी की बोतलें, बिलिंग मशीन के अलावा एक लैपटॉप जब्त किया है। असिस्टेंट कमिश्नर महकमे औज़ान और पैमानाजात विजय भास्कर ने मीडिया को बताया कि होटल में पीने के पानी की बोतल को 142 रुपये में फ़रोख्त किया जा रहा था, जिसमें 18% GST शामिल हैं। उन्होंने बताया कि होटल के मालिक को इससे पहले भी नोटिस जारी की गई थी। उनका कहना था कि वो बड़ी कीमतों पर पीने का पानी फ़रोख्त करता है, उसके खिलाफ मुकदमा दायर किया जाएगा। मंगलहाट पुलिस को अचानक तलाशी मुहिम के दौरान 10 किलो गांजा बरामद किया गया है। तफसीलात के मुताबिक मंगलहाट पुलिस हदूद गंगाबोली के इलाके में जब पुलिस चेकिंग कर रही थी तो एक ही गाड़ी पर सवार 3 अफराद वहां से गुजर रहे थे। पुलिस ने उन्हें रोककर तलाशी ली तो उनके कब्जे से 10 किलो गांजा बरामद हुआ। पुलिस के मुताबिक दूलपेट के रहने वाले अनूप सिंह, शैलेंद्र सिंह, राहुल सिंह विशाखापट्टनम से गांजा मुंतकिल कर रहे थे। पुलिस के मुताबिक अनूप सिंह साबिक में कत्ल के एक मुकदमे में भी मुलविस है। पुलिस ने गांजे को जब्त कर लिया है। मजीद तहकीकात जारी है। उधर सारनगर पुलिस ने तवज्जो हटाकर सरखे की वारदात अंजाम देने के इल्जाम में एक शख्स को गिरफ्तार किया है। डीसीपी वेस्ट जोन वेंकटेश्वर राव ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने एमवी रया चौधरी को बलकमपेट के इलाके से गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम भोले भाले लोगों को एटीएम से रकम निकालने में मदद करने के बहाने उनके एटीएम कार्ड्स को जाली कार्ड से तब्दील कर देता और वो इस दौरान उनके पिन नंबर भी नोट कर लेता। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार शुदा सारिक बाद में असली एटीएम कार्ड्स को इस्तेमाल करते हुए अकाउंट से रकम निकाला करता। पुलिस ने बताया कि मुलजिम रया कुत्तापेट, डालापेट और जिले गुंटूर में साल 2016 में 2 केसेस में मुलविस पाया गया। पुलिस के मुताबिक जेल से छूटने के बाद मुलजिम फिर से एक एटीएम सेंटर के पास जराइम अंजाम देना शुरू कर दिया था और 9 केसेस में मुलविस पाया गया। पुलिस ने उसके कब्जे से 2 लाख रुपए नगद रकम के अलावा 3,50,000 रुपए मालियती तिलाई जेवरात और एटीएम कार्ड्स बरामद किए हैं। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं।
فیس باز ادائیگی سے متعلق پیش کی گئی تحریک التوا پر موقف واضح کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کانگریس کا ایوان سے واک آؤٹ۔ ایک لاکھ 12,000 سرکاری جائیدادوں پر تقررات کیے جائیں گے، اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کا اعلان، اپوزیشن سے تعمیری رول ادا کرنے کا مطالبہ۔ ہریت ہارم پروگرام کے لیے مشاورتی کمیٹی تشکیل دینے مجلس کا مطالبہ، جنگلاتی اراضی کے تحفظ پر زور۔ کانسٹیبلز کی 3,897 جائیدادوں پر تقررات کو ریاستی حکومت کی منظوری، اعلامیے کی جلد اجرائی۔ اور منگل ہاٹ کے گنگا بولی علاقے میں پولیس چیکنگ کے دوران 10 کلو گانجا ضبط، 3 افراد پولیس تحویل میں۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔